الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم وقال تعالى في مقام آخر إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المهاجر من هجر الخطايا والذنوب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فرمانے کو تمام بلبل کو پھول بس پروانے کو شمع بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس لائق سب احترام معزز دوستو بزرگوں اور ساتھیوں صفر المظفر کا مہینہ ختم ہو رہا ہے اور آپ نے علماء سے سنا ہوگا 28 صفر کی تاریخ وہ تاریخ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پیارے مقدس اور محترم ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ مکہ سے مدینہ کی جانب سفر ہجرت فرمایا تھا رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں دو بڑے اور عظیم سفر کیے ہیں جن میں سے ایک کو سفر معراج کہا جاتا ہے اور دوسرے کو سفر ہجرت کہا جاتا ہے سفر معراج میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے اور لاڈلے پیغمبر کو آسمانوں کی سیر کرائی بیت المقدس میں تمام پیغمبروں کی امامت کا تاج آقا کے سر پہ رکھا جنت اور جہنم کی سیر کرائی گئی ملکوت اعلیٰ کے مناظر میرے محبوب کو دکھائے گئے اور اس سفر میں پروردگار عالم نے آقا کے ساتھ بطور رفیق کے سفر کے بطور خادم کے بطور نوکر کے حضرت جبرائیل امین کا انتخاب کیا حضرت جبرائیل تمام نوریوں کے تمام فرشتوں کے سردار ہیں اللہ تبارک و تعالی نے سفر معراج میں جو شخصیت آقا کے ساتھ بھیجی یہ وہ شخصیت ہے جو سارے فرشتوں کی سردار ہے اور ہجرت کے سفر میں جس ہستی کو اپنے محبوب پیغمبر کے ساتھ اللہ نے روانہ فرمایا
یہ وہ ہے جو نبیوں کے بعد پوری کائنات کا سردار ہے. جبرائیل سارے فرشتوں کے سردار ہیں اور معراج میں وہ آقا کی نوکری کر رہے ہیں, اور ابوبکر تمام انسانوں کے, نبیوں کے بعد تمام انسانوں کے سردار اور امام ہیں. ہجرت کے سفر میں جناب ابوبکر میرے آقا کی خدمت کر رہے ہیں. آج میں ایک دو باتیں ہجرت کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. 53 سال کے عرصے کے گزر جانے کے بعد جب مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تنگ کر دی گئی, میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سارے صحابہ کو اجازت دے دی کہ تم میں سے ہر ایک کو اجازت ہے کہ وہ مکہ چھوڑ کر جہاں جانا چاہے جا سکتا ہے, کیونکہ مکہ میں رہنا اپنی موت کو دعوت دینے کے برابر تھا. مکہ میں رہنا اپنا خون گویا بہانے کے مترادف تھا, مکہ میں رہنا تکلیفوں کو دعوت دینے کے مترادف تھا. ابو جہل اور ابو لہب کی سرداری میں تمام صحابہ کرام پریشان تھے. اللہ کے حکم سے سب نے مختلف اوقات میں ہجرت شروع کی. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حکم پر انتظار شروع کیا کہ جس دن میرا خدا مجھے اجازت دے گا میں بھی مکہ چھوڑ کر کسی اور طرف چلا جاؤں گا. پھر ایک دن آیا جب اللہ نے حکم دیا کہ اے محبوب, آج کی رات آپ نے اپنے گھر سے باہر نکلنا ہے. اور منظر یہ تھا, ماحول یہ تھا کہ مکہ کے سارے سردار میرے آقا کے گھر کے چاروں طرف ہاتھوں میں ننگی تلواریں لیے ہوئے پہرا دے رہے ہیں کہ آج کچھ بھی ہو جائے مسلمانوں کے نبی کو زندہ نہیں چھوڑنا. یہ پروگرام ہے, یہ ان کے عزم ہے اور یہ عزائم لے کر وہ سب آقا کے دروازے پہ ہیں. لیکن وہ کسی نے سچ کہا ہے, جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. اللہ نے اپنے محبوب کی طرف پیغام بھیجا, آقا آپ اپنے گھر سے باہر نکلیے, اپنے ہاتھوں میں ایک مٹھی کنکریوں کی لیجئے اور ان کافروں کی طرف پھینک دیجئے. محبوب, کنکر پھینکنا آپ کا کام ہوگا اور مٹی کا ایک ایک ذرہ ایک ایک کافر کی آنکھ میں پہنچانا میں پروردگار کا کام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ یاسین کی ابتدائی آیات پڑھتے ہوئے گھر سے باہر نکلے, مٹھی کنکریوں کی پھینکی, وہ سارے آنکھیں مسلتے رہ گئے. رسول اللہ بحفاظت وہاں سے تشریف لے گئے. آقا کو حکم دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ آپ ابو بکر کے گھر تشریف لے جائیں اور ابو بکر کو اپنے ساتھ لے کر مدینہ کی جانب روانہ ہو. یہ بات بھی بڑی عجیب بات ہے اور اس میں بڑا سبق ہے. میں فاروق اعظم کو دیکھتا ہوں, وہ اپنا گھر چھوڑ کر میرے آقا کے دروازے پہ چل کے آتے ہیں. عثمان ابن عفان اپنا گھر چھوڑ کر آقا کے دروازے پہ چل کے آتے ہیں. حیدر کرار اپنا گھر چھوڑ کر آقا کے دروازے پہ چل کے آتے ہیں. لیکن میں اس ابو بکر کے شان کو خراج عقیدت کیوں نہ پیش کروں, میں اس ابو بکر کے مرتبے کو خراج تحسین کیوں نہ پیش کروں کہ باقی سارے صحابہ آقا کے قدموں میں چل کے آئے ہیں اور اللہ نے ابو بکر کا شان اتنا بڑھایا کہ اپنے محبوب پیغمبر کو حکم دیا, آقا آج تم ابو بکر کے دروازے پہ چل کے جاؤ. نبیوں کے سردار پیغمبر ہیں, پیغمبروں کے سردار پیغمبر, اور وہ رات کی تاریکی میں ابو بکر کے دروازے پہ دستک دے رہے ہیں. مقام بڑھایا ہے اللہ نے اپنے ابو بکر صدیق کا. حضرت ابو بکر نے دروازے پہ دستک جب سنی, آ کے پوچھا من دق الباب, دروازہ کس نے کھٹکھٹایا؟ جواب ملا, انا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں محمد ہوں. حضرت ابو بکر ذرا پریشان ہوئے کہ رات کی تاریکی میں نہ جانے آقا کو کیا کام ہوا, مجھے بلوا لیتے, خود تشریف لے آئے. دروازہ کھولا, جناب ابو بکر اندر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اندر, ایک کمرے میں دونوں بزرگ بیٹھ گئے. میرے آقا نے فرمایا, ابو بکر میں نے ایک خصوصی بات کرنی ہے, میں نے ایک راز کی بات کرنا ہے, آپ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں اور بچیوں کو ذرا ایک طرف کر دیں تاکہ میں وہ بات آپ سے کر سکوں. سبحان اللہ, آگے بھی ابو بکر صدیق تھے. عرض کیا, محبوب یہ صرف میں اس گھر میں جناب کا عاشق نہیں ہوں, اس گھر میں صرف میں آپ کے مذہب پر اپنی جان نچھاور کرنے والا نہیں ہوں, میری بیوی سے لے کر میری چھوٹی سے چھوٹی بچی تک
آپ جس کو ٹٹولیں گے وہ سر بھر کی بازی تو لگا دے گا، وہ اپنا تن من دھن تو قربان کر دے گا، اپنا سارا دولت سارا پیسہ سارا مال تو لٹوا چھوڑے گا، مگر جناب کا دیا ہوا راز ساری زندگی اپنے جان سے زیادہ اس کی حفاظت کرے گا۔ آپ جس طرح تنہائی میں میرے ساتھ بات کرتے ہیں، ان بچوں کے سامنے بے دھڑک بات کر دیں، جتنی بڑی راز کی بات ہو سب کچھ یہاں مجھے فرما دیجئے، یہاں بیٹھنے والا ہر بچہ آپ کے دین کا پکا محافظ و سپاہی۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سب بچوں کے سامنے فرما دیا، ابو بکر مجھے ہجرت کی اللہ کی طرف سے اجازت مل گئی ہے اور میں اب ہجرت کے سفر پہ روانہ ہونے والا ہوں۔ ابو بکر نے پوچھ لیا، مماک آقا آپ تو تشریف لے جا رہے ہیں، ساتھ کون جائے گا، آپ کے ساتھ کون ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا ہے محبوب اپنے ساتھ ابو بکر کو لے کر جا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، اس دن سے پہلے میں یہ سمجھتی تھی کہ شاید انسان کی آنکھوں سے آنسو غم کی وجہ سے نکلتے ہیں، مگر اس دن میں نے اپنے ابا کو دیکھا کہ آنکھوں سے آنسو کی جھڑی جاری ہے، میں سمجھی کہ کبھی کبھی آنسو خوشی کے بھی نکل جاتے ہیں۔ ابو بکر فرمانے لگے، آقا کی رفاقت کی خبر سن کر مجھے اتنا خوشی ہوئی، تعینات کے سارے خزانے جمع کر کے میرے قدموں پہ نچھاور کر دیے جاتے، مجھے اتنا خوشی نہیں تھی جتنا آقا کے ساتھ سفر ہجرت میں خدمت کرنے پر خوشی ہوئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، آقا میں نے ایک اونٹنی اپنے لیے خرید کے رکھی ہوئی ہے اور دوسری اونٹنی جناب کے لیے۔ میرے آقا نے پوچھا، آپ کو کیسے پتا تھا کہ آپ بھی سفر میں میرے ساتھ جائیں گے؟ حضرت ابو بکر نے عرض کیا، مجھے اس نیلی چھت والے پروردگار پہ یقین تھا جس خدا کے دین کی خاطر ہم نے 13 سال جہاں مارے کھائی ہیں، مجھے یقین تھا کہ وہ اپنے محبوب پیغمبر کو مدینہ کی طرف تنہا جانے کا حکم نہیں دیں گے، انشاءاللہ اگر نبوت مدینہ کی طرف جائے گی تو رفاقت ابو بکر کے ہاتھ میں ہو، رفاقت کا اعزاز مجھے ملے۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ یہ دونوں بزرگ تیاریوں میں مشغول ہوئے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت ابو بکر کی بیٹی ہے، وہ فرماتی ہے، میں نے دیکھا میری اماں جان نے، کیونکہ پردے کا حکم اس وقت تھا نہیں، دین کی ابتدا تھی، حضرت ابو بکر صدیق کی گھر والی نے سامان تیار کیا، جب وہ سامان اچھی طرح تیار ہو گیا اب اسے باندھنے کی ضرورت پڑی، مگر گھر میں کوئی رسی نہیں، گھر میں کوئی چیز نہیں جس کے ذریعے سے سامان باندھا جائے۔ سبحان اللہ، ابو بکر کے گھرانے کا ہر ہر فرد آقا کی خاطر جان نکھاور کرنے والا ہے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، ٹھہر جاؤ میں رسی لے کے آتی ہوں۔ چلی گئی اور اپنے نیچے والے کپڑے سے اندر جو رسی باندھی ہوئی تھی اس رسی کو نکالا، دو ٹکڑے کیا، آدھی رسی دوبارہ اسی جگہ باندھ دی اور آدھی رسی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کر دی۔ اسی رسی سے میرے آقا کے ہجرت کا سامان باندھا گیا۔ اس دن میرے آقا نے فرمایا، اسماء تم ذات النطاقین ہو، تم دو رسیوں والی ہو۔ حضرت اسماء فرماتی ہے، مجھے رسول اللہ کی زبان سے دیا جانے والا یہ لقب اتنا پیارا لگا، اتنا عزیز لگا، میں نے سب سہیلیوں سے کہہ دیا کہ میرا نام اسماء بعد میں دیا جائے، رسول اللہ کا دیا ہوا لقب ذات النطاقین پہلے دیا جائے۔ اب جب بھی اسماء کا نام لیا جاتا لوگ کہتے، اے اسماء ذات النطاقین ادھر آ۔ آقا کا لقب، اسماء فرماتی ہے، میرے لیے ذریعہ نجات ثابت ہوا، میں نے پوری زندگی یہ لقب اپنے ساتھ سنبھال کے رکھا۔ رسول اللہ باہر تشریف لے جا رہے ہیں، سفر ہجرت شروع ہے، آقا ساتھ ہے، ابو بکر ساتھ ہے، ایک اور آدمی عبداللہ ابن اریس جو بطور گائیڈ کے ساتھ ہے، راستہ بتانے کا کام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انہی کے سپرد کیا تھا کہ آپ نے ہمیں راستہ بتانا ہے کہ کہاں کہاں سے ہم نے جانا ہے۔ عبداللہ ابن اریس ساتھ ہے، بچوں کو چپ کرا دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قافلہ رواں دواں ہے، روایات میں آتے ہیں چلتے چلتے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک پہاڑی کو دیکھا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمایا، دل کرتا ہے کہ اسی پہاڑی کو اوپر چڑھ جائیں اور اس کے اندر کوئی غار ہوگی، اس غار میں جا کر کچھ دن کے لیے آرام کریں، تاکہ مکہ کے اندر جو مخبر پھرتے ہیں، جنہوں نے جن کا کام مخبری کرنا ہے، ان سے کچھ دنوں کے لیے ہم چھپ جائیں۔
حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اسی رائے کے ساتھ اتحاد کیا، فرمایا ٹھیک ہے غار میں چل کے ذرا آرام کرتے ہیں۔ روایات میں آتے ہیں حضرت ابوبکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار کی طرف روانہ ہوئے۔ اب ایک تو نیچے زمین پتھریلی اور پھر پہاڑ کی چڑھائی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا چلے، میرے آقا کے قدم جو گلاب کی پھول کی پتیوں سے بھی زیادہ نازک ہیں، تھوڑی دیر چلنے کے بعد ان سے لہو نکلنا شروع ہوا، ان سے خون نکلنا شروع ہوا، میرے آقا کے جو پاؤں مبارک، آقا کا جوتا مبارک لہو لہان ہوا۔ ابو بکر یہ منظر کیسے برداشت کر سکتے تھے؟ فوراً عرض کیا، محبوب ٹھہر جائیے، رک جائیے، اب آپ کا چلنا صدیق سے برداشت نہیں ہو رہا ہے، آپ میرے کندھے پہ سوار ہو، ابو بکر خود بھی چلے گا اور اپنے محبوب کو بھی کندھے پہ بٹھا کے سفر کریں۔ آپ ابو بکر کی شان کا اندازہ لگائیں، ابو بکر کی عظمت کو دل میں سوچیں تو صحیح۔ یہ وہ پیغمبر ہے کہ جو کعبہ شریف میں کھڑے ہو کے بت گرا رہا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ نے عرض کیا، اور ایک روایت میں ایک اور صحابی نے عرض کیا کہ آقا میرے کندھے پہ سوار ہو کر آپ اوپر والے بتوں کو بھی نیچے گرا دیں۔ میرے آقا نے فرمایا، علی یہ آپ کے بس کا کام نہیں ہے کہ آپ میرا بوجھ اٹھائیں، یہ صرف محمد الرسول اللہ کا بوجھ نہیں ہے، رسالت کا بھی بوجھ ہے، پیغمبری کا بھی بوجھ ہے، نبوت کا بھی بوجھ ہے، یہ صرف ابو بکر کا کام تھا کہ اس نے میرا بوجھ اٹھایا تھا، ورنہ تم میں سے کوئی بھی یہ صلاحیت نہیں رکھتا کہ محمد عربی کی رسالت کا بوجھ اٹھائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بوجھ نبوت اٹھایا، بار نبوت اٹھایا اپنے کندھوں پہ۔ کیا منظر ہے! حلیمہ صادیہ کی سواری مریل سواری ہے، سب سے پیچھے پیچھے چل رہی ہے، سفر نہیں کر سکتی، بالکل کمزور نحیف۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حلیمہ نے گود میں لیا، سواری پہ بٹھایا، اب وہی سواری جو پہلے چلتی نہیں تھی اور اب وہی سواری ہے جو رکتی نہیں ہے۔ پہلے جو چلتی نہیں تھی اب وہ رکتی نہیں ہے، پہلے سب سے پیچھے تھی، باقی سب کی گرد و غبار میں چل رہی تھی، اب یہ اتنا آگے ہے کہ باقی ساری سواریاں اس کی گرد میں چل رہی ہیں۔ اس سے ہمیں مسئلہ سمجھ میں آیا، اس سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ اگر محمد رسول اللہ حلیمہ صادیہ کی سواری پہ بیٹھتے ہیں تو وہ لاغر و کمزور سواری شالیمار بن جاتی ہے، اگر یہی پیغمبر ام معبد کی بکری پہ ہاتھ پھیر دیتے ہیں تو جس ام معبد کی بکری میں دودھ نہیں ہے اب وہ دودھ سے لبریز ہو جاتی ہے، اگر حلیمہ کی سواری آقا کی صحبت کی وجہ سے تیز رفتار ہو سکتی ہے، اگر ام معبد کی بکری آقا سے ہاتھ پھیرنے کی وجہ سے ترو تازہ ہو سکتی ہے، تو جس ابو بکر نے کئی کلومیٹر کا سفر آقا کو کندھے پہ اٹھا کے کیا تھا، آپ اس ابو بکر کی تیز رفتاری کا تو اندازہ کریں کہ ایمان کے میدان میں ابو بکر کتنی تیز رفتاری سے سفر کرتے ہوں گے۔ جا رہے ہیں، چلتے چلتے حضرت ابو بکر نے، آج حجاج کرام وہاں جاتے ہیں غار ثور کا دیدار کرنے کے لیے اوپر چڑھتے ہیں، راستے میں کتنی جگہ پانی پینا پڑ جاتا ہے، کوئی بوتل پی رہا ہے، کوئی مشروب پی رہا ہے، تھکاوٹ کی وجہ سے برا حال، اور غار ثور کے دھانے پہ پہنچ کے پھر وہاں بوتلیں پی جا رہی ہیں۔ جبکہ ہم نے بوجھ نہیں اٹھایا ہوا ہوتا، ہم نے کوئی بیگ نہیں اٹھایا ہوا ہوتا، ہم نے کپڑے نہیں اٹھائے ہوئے ہوتے، اس کے باوجود بھی نوجوان کا بندہ وہ بھی سفر سے گھبرا کر تھک جاتا ہے۔ آپ 51 سال کے بوڑھے کا تصور تو کریں کہ جو چڑھائی پہ چڑھ رہا ہے، زمین بھی پتھریلی زمین ہے، اور صرف ایک بیگ اٹھا کے نہیں چل رہا، بوجھ نبوت اٹھا کے چل رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو کتنا اعلیٰ مقام دیا، اس کو کتنی طاقت و قوت دی، جس نے پوری کائنات کی پیغمبریوں سے بھی بڑی پیغمبری کا بوجھ اٹھا کر سفر کیا ہے، اور یہ ثابت کیا کہ سارے لوگ مل کر بھی اپنے اندر وہ حوصلہ، وہ ہمت پیدا نہیں کر سکتے ہیں جو اللہ نے اکیلے ابو بکر کو عطا فرمائی۔ ہمارے طور پہ پہنچے، میں بہت مختصر بات کر رہا ہوں، صرف ایک دو باتیں اس سفر کے حوالے سے عرض کرنا ضروری ہے۔ غار ثور پہ پہنچے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو بکر نے فرمایا، عرض کیا، آقا ٹھہر جائیے، ابو بکر پہلے اندر جائے گا۔ یہ ہزاروں سال پرانا غار
پتہ نہیں اس میں سانپ ہوں گے، بچھو ہوں گے، تکلیف دینے والی چیزیں ہوں گی، میں اندر جاؤں گا، غار صاف کروں گا، جب مکمل تیار ہو جائے گی پھر آپ کو اندر آنے کی میں اجازت دوں گا، کہ جو کچھ بھی اندر تکلیف دینے والی کوئی چیز ہو اس کی تکلیف ابو بکر پہ پڑ جائے، میرے محمد کو کچھ نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اندر تشریف لے گئے، صفائی کی ہے. اس سے ایک مسئلہ علماء نے یہ بھی نکالا ہے کہ اگر کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ میرے دل میں رسول اللہ تشریف لائیں، میرے دل میں آقا کا پیار آئے، میرے دل میں محمد کریم کا عشق آئے، تو پھر غار ثور بتاتی ہے کہ میرے اندر رسول اللہ جب آئے تھے تو رسول بعد میں آئے تھے، ابو بکر میرے اندر پہلے آئے. آج بھی اگر کوئی اس کے رسالت کو اپنے دل میں جگہ دینا چاہتا ہے، محمد رسول اللہ کے پیار کو اپنے سینے میں بسانا چاہتا ہے، اسے چاہیے پہلے ابو بکر کو اپنے دل میں بٹھائے، پہلے ابو بکر کا پیار اپنے سینے میں لائے، پہلے ابو بکر کی محبت سے اپنے سینے کو منور کرے. ابو بکر کا پیار ہمارے دل میں آئے گا، دل کی کدورتیں ختم ہوگی، دل کی غلاظتیں ختم ہوگی، دل کی آلودگیاں مٹ جائیں گی، دل کی تاریکیاں ختم ہو جائیں گی، دل کی ظلمات دھل جائیں گی. اس کے بعد جب یہ دل منور ہوگا، متطہر ہوگا، معمر ہوگا، پھر یہ دل اس لائق ہے کہ اس کے دل میں محمد رسول اللہ کی محبت ہے. اگر غار میں آقا ابو بکر کے بغیر نہیں جا سکتے تو تیرے اور میرے سینے میں بھی محمد کی محبت ابو بکر سے پہلے نہیں آ سکتی. ابو بکر کی غلامی پہلے اپنے سینے میں لانی پڑے گی، ابو بکر کی نوکری، ابو بکر کا خادم پہلے بننا پڑے گا. جب ہم صحیح معنوں میں ابو بکر عمر کے نوکر بن گئے، پھر امید ہے کہ رسول اللہ بھی میرے سینے میں، میرے دل میں ضرور تشریف لائیں گے. کیوں؟ کہ آقا اسی سینے میں جاتے ہیں جو غلاظتوں سے پاک ہو، اور جب تک یہ سینہ غلاظتوں سے پاک نہیں ہوگا میرے آقا کیسے تشریف لا سکتے. حضرت ابو بکر نے اندر جا کر مختلف جگہیں صاف کی، سوراخ سے خطرہ تھا کہ کہیں سانپ اور بچھو انہیں سوراخوں میں نہ ہو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے اپنی پگڑی اتاری، پگڑی کے ٹکڑے کیے، مختلف ٹکڑے روایات کے مطابق ایک ایک سوراخ پر دیتے گئے، ایک سوراخ باقی بچا، وہاں حضرت ابو بکر صدیق نے اپنی ایڑی رکھ دی اور پھر رسول اللہ کو آواز دی، محبوب اندر تشریف لائیے. رسول اللہ اندر تشریف لائے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے ہیں. آقا نے فرمایا تم بیٹھ کیوں گئے، مجھ سے پہلے کیسے بیٹھ گئے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ نے جواب دیا، حضرت آپ کی پہرے داری کر رہا ہوں، آپ کی گن مینی کر رہا ہوں، آپ کے باڈی گارڈ ہونے کی حیثیت سے بیٹھا ہوں، میں نے یہاں یہ جگہ مناسب سمجھی ہے، اس جگہ ذرا خطرات محسوس ہوتے تھے، میں سوراخ پر پاؤں دبا کر بیٹھا ہوں کہ کہیں وہاں سے کوئی چیز نکلے گی، ابو بکر سے ٹکرا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز سے تکلیف نہ ہو. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے تشریف لائے، ابو بکر کی گود میں سر رکھا، محبوب سوئے ہوئے ہیں. روایات میں علماء نے لکھا، حضرت شیخ الحدیث مولانا ادریس رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بڑی خوبصورت بات لکھی، فرمانے لگے وہ غار کا منظر بڑا عجیب منظر ہوگا، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اس غار کی مثال مسجد والی ہے اور ابو بکر کی گود کی مثال رحل والی ہے، اور اس میں آقا کے آرام کرتے ہوئے چہرے کی مثال قرآن والی ہے. مسجد بھی، رحل بھی، قرآن بھی، تینوں مقدس چیزیں ہیں، تو ابو بکر کی گود بھی معزز ہے، آقا کا چہرہ بھی معزز ہے، اور جس غار میں آقا تشریف لے گئے وہ غار بھی معزز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، اور ادھر اسی سوراخ سے بعض روایات کے مطابق سانپ نے سر نکالنے کی کوشش کی، ابو بکر کی ایڑی کو جب اس کا سر لگا اس نے ڈنک مار دیا، اس نے ڈس لیا کہ یہ کون سی چیز ہے جو رکاوٹ بن رہی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں بیٹھا ہوا تھا، آقا کا سر میری گود میں ہے، آقا سکون میں ہے، آرام میں ہے، اس کا زہر اتنا زبردست زہر تھا کہ میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے، زہر ایڑی میں لگا ہے، وہ اس نے ڈسا پاؤں میں ہے، مگر اس کی شدت اتنا کہ آنسو سے آنکھوں سے آنسو نکل آئے، اور میرے آنسوؤں کا قطرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ پڑا. آقا بیدار ہو گئے، فرمایا ابو بکر ما یبکی کا، تجھے کس چیز نے رلا دیا، تو کیوں پریشان ہو رہا ہے؟ جواب دیا آقا میں نے ایڑی رکھی ہوئی تھی، وہاں کسی چیز نے ڈس لیا ہے اور بڑی زبردست زہر ہے، اس کے اثر سے آنسو نکل آئے. آقا نے فرمایا ابو بکر ایڑی اوپر کرو. میرے آقا نے اپنے پیارے ہونٹوں سے، مبارک زبان سے لعاب نکالا،
ابو بکر کی ایڑی پہ لگایا. ابو بکر فرماتے پھر ساری زندگی جسم کے بقیہ حصے میں تو تکلیفیں ہوئی ہیں مگر جہاں محبوب کا لعاب لگا تھا مرتے دم تک مجھے وہاں پھر کوئی بھی تکلیف نہیں ملی. لعاب دہن کو تو دیکھو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایک عالم کی کتاب میں یہ بات بھی پڑھ رہا تھا. وہ فرماتے ہیں ابو بکر کی طرف جو بندہ میلی نظر سے دیکھے میں اس کو برداشت نہ کروں, یہ تو بڑے دور کی بات ہے. اور میں تو ابو بکر کے جوتے کی طرف بھی جو میلی نظر سے دیکھتا ہے تو میں تو اس کو بھی مسلمان ماننے کے لیے تیار ہوں. اس عالم سے لوگوں نے پوچھا یہ کیوں؟ جواب دیا ابو بکر کے جوتے کی عزت ابو بکر کی وجہ سے کم ہے. ابو بکر کا جوتا میری آنکھوں کی ٹھنڈک اس لیے ہے کہ یہ جوتا وہ جوتا ہے کہ جس جوتے پر میرے آقا کے لعاب کا سینکڑواں حصہ تو کم از کم لگا ہوگا. آقا نے جب ایڑی کو لعاب لگایا ہوگا ابو بکر نے پھر بعد میں وہ جوتا پہنا ہوگا, اس جوتے کو اس لعاب کا کچھ نہ کچھ حصہ تو لگ گیا. بس اسی حصے کی وجہ سے وہ جوتا بھی میرے لیے ایمان کا حصہ ہے. اس کی طرف میلی نظر سے دیکھنے والا میں بھی اسے اچھا نہیں سمجھتا ہوں. ایک اور آدمی حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ رحمۃ اللہ تعالی کے پاس آیا اور آ کر پوچھتے ہیں جی بتائیے عمر بن عبد العزیز کا مقام زیادہ ہے یا معاویہ ابن ابی سفیان کا مقام زیادہ ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مبارک نے فرمایا بے وقوف تو نے یہ کیسی بات کر دی, تو نے عمر بن عبد العزیز کو معاویہ ابن ابی سفیان کے برابر کھڑا کر دیا. اگر تم مجھ سے پوچھتے ہو عمر بن عبد العزیز جیسے پیارے اور زبردست حکمران عادل اور منصف حکمران ترازو کے ایک پلے میں ایک نہیں دو نہیں سینکڑوں اور ہزاروں رکھے جائیں اور دوسری طرف معاویہ ابن ابی سفیان کے گھوڑے کی ناک کے اندر جو مٹی پھنسی ہوئی ہے یہ ترازو کے دوسرے پلے میں رکھی جائے سینکڑوں عمر بن عبد العزیز مل کر بھی معاویہ کے گھوڑے کے نتھنے کی مٹی کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے. کیوں؟ کہ ان کے گھوڑے کی ناک میں آنے والی مٹی یہ وہ ہے کہ جو گھوڑا حضرت معاویہ جنگ میں لے گئے اس جنگ میں آقا بھی ساتھ ہے, آقا بھی جنگ میں سانس لے رہے ہیں, گھوڑا بھی سانس لے رہا ہے. اب اس گھوڑے کے سانس میں آقا کے سانس کا کروڑواں حصہ تو کم از کم شامل ہو جائے گا. بس اس حصے کی وجہ سے میرے نزدیک اس گھوڑے کی ناک کی مٹی اتنا عظیم ہے, اتنا بہتر ہے, اتنا بہتر ہے, اتنا اعلیٰ ہے کہ ناک کے سارے ولی مل کر بھی اس مٹی کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اعزاز کو دیکھیے, اللہ کے محبوب پیغمبر کے صحابہ کا اعزاز کیا ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بیٹھے ہیں اور باہر سے کافروں نے غار کے دھانے پہ آ کے چیم گوئیاں شروع کی کہ لگتا ہے یہ محمد اور ان کے ساتھی اس غار میں ہوں. وہ سامنے آئے کھڑے ہیں, ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں دیکھ رہا تھا ان کے پاؤں مجھے نظر آ رہے تھے اور اگر وہ ذرا جھک کر غور کر کے دیکھ لیتے تو ہم دونوں پر نظر پڑ جاتی. میں پریشان ہو گیا کہ اب کیا بنے گا. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو فرمایا اے میرے دوست لا تحزن, فکر مت کر, غم نہ کر, ان اللہ معنا, ہم یہاں دو اکیلے نہیں بیٹھے, تیسری ہستی پروردگار عالم کی ہستی ہے اور جن کے ساتھ پروردگار عالم کی ہستی ہو جائے ان کو دنیا کی کوئی طاقت تنگ نہیں کر سکتی, تکلیف نہیں پہنچا سکتی. یہ انداز اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا پسند آیا اللہ نے قرآن پاک میں آیت اتاری, فرمایا اے میرے محبوب اس وقت کو یاد کرو اذ اخرجہ الذین کفروا, جب کافروں نے آپ کو نکال دیا تھا, ثانی اثنین جب آپ دو میں سے دوسرے تھے, اذ ہما فی الغار جب آپ غار میں دو تھے, اذ یقول لصاحبہ جب آپ اپنے صحابی سے کہہ رہے تھے لا تحزن ابو بکر غم مت کر, ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے, فانزل اللہ سکینتہ, اللہ نے دونوں پر ایسا سکون نازل کر دیا اتار دیا کہ ابو بکر کے دل سے بھی غم جاتا رہا, رسول اللہ کے دل سے بھی پریشانی جاتی. اس کے بعد یہ بزرگ تین دن تک وہیں رہے. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا جن کا میں نے ابھی تذکرہ کیا ہے, وہ خود فرماتی ہیں میری ڈیوٹی یہ تھی کہ میں رات کے وقت روزانہ اسی غار میں جاتی اور مکہ کے اندر جتنی بھی باتیں ہوتی, خبریں جتنا ہوتی مکہ کی میں اپنے محبوب پیغمبر کو آ کے بتاتی. ایک دن ابو جہل راستے میں ملا, مجھے کہتا ہے اسماء ابو بکر کہاں ہیں, محمد کہاں ہیں؟ سبحان اللہ, میں تو اس بچی کی جرت پہ بھی
اس بچی کی ہمت پہ بھی قربان ہوں. اس وقت اخراج عقیدت پیش کرنے کا دل کرتا ہے. حضرت اسماء فرماتی ہے جب ابو جہل نے مجھ سے پوچھا ابو بکر کہاں ہے, دل کر رہا تھا کہ میں کہہ دوں مجھے پتہ نہیں, لیکن اگر میں یہ کہہ دیتی تو میرا باپ تو صداقت کا بادشاہ ہے, میں اس کی بچی ہو کر جھوٹ کیسے بولوں. میں نے ابو جہل جیسے جو ہے نا پرلے درجے کے مکار قسم کے آدمی, جبار قسم کے آدمی, ظلم و ستم کرنے والے آدمی کے سامنے کہہ دیا مجھے پتہ ہے کہ میرے ابو کہاں ہیں, مگر میں بتاؤں گی نہیں. کیوں؟ کہ تو وہاں جا کر انہیں تکلیف دے گا اور مجھے یہ بات گوارا نہیں ہے. حدیث پاک میں آتا ہے ابو جہل نے اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کو زور سے تھپڑ مارا, حضرت اسماء نیچے گری, منہ ایک پتھر کی چٹان پہ لگا, منہ سوج گیا, خون کا فوارہ وہاں سے نکلا, تیرا خون آلود ہو گیا. گھر گئی, والدہ نے تیرا دھو دیا, منہ صاف کر دیا. شام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت اسماء پہنچی. آقا نے پوچھا میرے بیٹے آپ کے چہرے کو کیا ہوا, یہ چہرہ کیوں سوجا ہوا ہے؟ حضرت اسماء نے عرض کیا محبوب ابو جہل نے پوچھا تھا محمد کہاں ہے, میں نے کہہ دیا تھا مجھے پتہ ضرور ہے مگر میں بتاؤں گی نہیں. اس نے تھپڑ مارا ظالم نے, میرا منہ سوج دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر صرف تو نے مجھ پر تن من دھن کی قربانی پیش نہیں کی ہے, تیرے گھرانے کے جس کس فرض کا محمد شکریہ ادا کرے, تیرا گھرانہ سارا میرا محسن ہے. بچیوں کو دیکھو, بچوں کو دیکھو, بیوی کو دیکھو, بڑوں کو دیکھو, چھوٹوں کو دیکھو, سب رسول اللہ کے دین کے لیے جان چھڑتے ہیں. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ سفر کو جاری رکھتے ہیں, آگے جاتے ہیں. میرے آقا نے راستے میں پوچھ لیا ابو بکر کبھی میرے آگے آ جاتے ہو, کبھی میرے دائیں آ جاتے ہو, کبھی بائیں, کبھی پیچھے, تم ایک جگہ کیوں نہیں چلتے؟ اللہ اکبر. جناب صدیق اکبر جواب دیتے ہیں آقا جب میرے دل میں خیال آتا ہے کہ کوئی دشمن سامنے سے چھپ کر حملہ نہ کر دے, یہ خیال آتا ہے پھر آپ سے آگے چلا جاتا ہوں کہ دشمن کا حملہ ابو بکر پہ آ جائے محمد بچ جائے. جب یہ خیال آتا ہے کہ کوئی دائیں بائیں سے حملہ نہ کر دے, پھر آپ کے دائیں بائیں ہو جاتا ہوں کہ حملہ مجھ پہ ہو آپ بچ جائیں. جب یہ خیال آتا ہے کہ کوئی تیسری جانب سے حملہ نہ کر دے, پھر میں پیچھے ہو جاتا ہوں کہ مجھے تکلیف ہو آپ بچ جائیں. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا باقی رفیق بننے کے لیے, خادم اور نوکر بننے کے لیے بھی تجھ جیسا بندہ چاہیے جو اپنی جان تو تکلیفوں اور مشقتوں میں ڈال دے مگر اپنے راہبر اور رہنما کا بال تک بیتا نہ ہو. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ فرماتے چلتے چلتے تھک گئے. ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر دل کرتا ہے کہ جہاں سستانے کے لیے بیٹھ جائیں تھوڑی دیر آرام کر لیں. اتر گئے. حضرت ابو بکر کو رسول اللہ نے فرمایا جاؤ کہیں سے پتا کرو اگر کوئی پانی مل جائے, کوئی دودھ مل جائے, مجھے پیاس ستا رہی ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ نے آقا کو کپڑا بچھا دیا, ایک چٹان کے سائے میں بچھا دیا. چل چلاتی دھوپ ہے, لو چل رہی ہے, سورج اوپر سے شولے برسا رہا ہے اور ابو بکر صدیق نوجوان بھی نہیں ہے, 51 سال کا بوڑھا پانی کی تلاش میں مارا مارا پھر رہا ہے. ابو بکر صدیق ایک بکریوں کے چرواہے کے پاس پہنچے اور کہا کہ اے بکریوں کے چرواہے کیا دودھ مل جائے گا؟ اس نے کہا جی بالکل ملے گا, یہ برتن ہے, یہ بکریاں ہیں, جس بکری کا دودھ دوہنا ہے دو لو پی لو. ابو بکر نے فرمایا نہیں, میں نے ایک دوست کے لیے بھی لے کر جانا ہے. چرواہا کہنے لگا آپ بھی پی لو, دوست کے لیے بھی لے جاؤ, اجازت ہے. حضرت ابو بکر نے ایک برتن میں دودھ دوہا, اس کے اندر تھوڑا سا پانی شامل کیا تاکہ دودھ ٹھنڈا ہو جائے, اس کے بعد لے کر جانے لگے. چرواہے نے کہا جناب آپ پہلے پی لیں پھر اپنے دوست کے لیے بھی لے جائیں. جناب ابو بکر نے فرما دیا اے بکریوں کے چرواہے یہ عشق و محبت کے راستے ہیں, یہ پیار کی باتیں ہیں, تجھے معلوم نہیں ابو بکر جس رہنما کا نوکر ہے, جس راہبر کا مرید ہے, اس کو دودھ پلائے بغیر ایک قطرہ بھی اپنے گلے سے نیچے اتارنا حرام سمجھتا ہے. حضرت ابو بکر وہاں سے دودھ لے کر روانہ ہوئے. بخاری شریف میں یہ الفاظ پڑھ رہا تھا, ابو بکر جب دودھ لے کر پہنچتے ہیں رسول اللہ کو پیش کرتے ہیں, ابو بکر نے فرمایا فشرب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, میرے آقا دودھ پیتے جاتے تھے اور پیاس ابو بکر کی گزری, دودھ آقا پی رہے پانی آقا پی رہے ہیں اور پیاس ابو بکر کی گزری. مجھے دنیا کا کوئی ایک مرید بتاؤ, دنیا کا کوئی ایک شاگرد بتاؤ, دنیا کا کوئی ایک
نوکر بتاؤ جو اپنے رہنما سے اتنا پیار رکھتا ہو، جو اپنے رہنما سے اتنی محبت رکھتا ہو، ایسا شاگرد بتاؤ جو اپنے استاد سے اتنی محبت رکھتا ہو کہ دودھ اس کو استاد پیتا ہو مگر پیاس اس کی بدھ. یہ اعزاز اکیلے ابو بکر کو ملا ہے، یہ مقام صرف صدیق اکبر کو ملا ہے. میں اس ابو بکر کو کیسے فراموش کر سکتا ہوں کہ جس نے محبت کرنے میں حق ادا کر دیا ہے. لوگوں کی محبتیں مال تک محدود ہوتی ہیں، لوگوں کی محبتیں حسن و جمال تک محدود ہوتی ہیں. لوگ لڑکیوں سے پیار کرتے ہیں، لوگ لڑکوں سے محبت کرتے ہیں، جب حسن و جمال ختم ہو جائے محبتیں ختم ہو جاتی ہیں. لوگ پیسے والوں سے پیار کرتے ہیں، جب پیسہ ختم ہو جائے محبت ختم ہو جاتی ہے. ابو بکر میں تیری محبت پہ قربان ہو جاؤں، تو نے بچپن میں آقا سے پیار کیا تو لڑکپن میں نبھایا، جوانی میں نبھایا، بڑھاپے میں نبھایا، حتیٰ کہ آج بھی تو روزے میں آقا کے ساتھ ہو کے یہ ثابت کر رہا ہے کہ ابو بکر صرف زندگی میں محبت نہیں کرتا، مرنے کے بعد بھی آقا کے ساتھ وفاداری کرتا. یہ وہ ابو بکر ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس ابو بکر کے بارے میں بڑی عجیب باتیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو بھی ایک مرتبہ آقا نے ڈانٹ دیا، اے لوگوں تمہیں معلوم ہے ابو بکر وہ ہستی ہے جب مکہ کی وادی میں سب میرے پیچھے پتھر لے کے بھاگے بھاگے پھرتے تھے، یہ اکیلا ابو بکر تھا جس نے نہ صرف یہ کہ میری حفاظت کا ذمہ اپنے سر پہ لیا، مجھے مکان کی ضرورت پڑی اس نے مکان دیا تھا، مجھے مال کی ضرورت پڑی اس نے مال دیا تھا، میری بیوی فوت ہو گئی مجھے بیگم کی ضرورت تھی اس نے اپنی بچی میرے نکاح کے لیے پیش کی. یاد رکھو میں عمر فاروق سے لے کر ابو طفیل صحابی تک سب کے احسان اتار چکا ہوں، اکیلا ابو بکر یہ اتنے احسان مجھ پہ کر چکا ہے، میں محمد نہیں اتار سکا، پیغمبر کے دن اللہ سے کہوں گا ابو بکر کے احسان خود اتار. مقام کو دیکھیے، اعزاز کو دیکھیے. ایک جگہ حضرت ابو بکر گزر رہے ہیں، راستے میں ایک یہودی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی گستاخی کر دی، اللہ کے بارے میں کہہ دیا ان اللہ فقیر، اللہ فقیر ہے، اللہ محتاج ہے اور ہم مالدار ہیں. حضرت ابو بکر نے جب یہ سنا اس سے بعد برداشت نہ ہوئی، حضرت ابو بکر اسے برداشت نہ کر سکے، ایک زوردار تھپڑ اس یہودی کے گال پہ مارا، اس کا منہ پھر گیا. سارے یہودی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی موجود تھے مسجد نبوی میں، حضرت ابو بکر تھپڑ مار کے مسجد میں چلے گئے. تھوڑی دیر بعد یہودیوں نے ایک جلوس نکال کے مسجد نبوی کے پاس آ گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ابو بکر نے ناجائز ہمیں تھپڑ مارا ہے، ہم انتقام لینے کے لیے آئے ہیں. آقا نے پوچھا ابو بکر کیوں مارا، ابو بکر جواب دیتے ہیں یہ اللہ کی گستاخی کر رہا تھا، مجھ سے برداشت نہ ہوا میں نے مار دیا. آقا نے فرمایا کوئی گواہ تو پیش کرو کہ اس نے واقعی اللہ کی گستاخی کی تھی، وہ تو کہتے ہم نے گستاخی نہیں کی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے فرمایا آقا اس وقت اور تو کوئی نہیں تھا، یہی سارے کھڑے تھے، مگر وہ سب جھوٹ بولنے پہ آمادہ ہو گئے کہ ہم نے مارا ہی نہیں ہے. حضرت ابو بکر نے عرض کیا آقا جیسے آپ کا فیصلہ ہو. رسول اللہ نے فرمایا یا تو گواہ پیش کرو اور یا پھر یہودی سے پتھر کھاؤ، یہودی سے تھپڑ کھاؤ، تھپڑ کا بدلہ تھپڑ ہوگا، میں محمد کی عدالت یہی کہتی ہے. ابو بکر نے عرض کیا آقا اگر آپ کا یہ فیصلہ ہے تو جہاں اور قربانی ابو بکر نے اٹھا لی ہے آپ کی خاطر، تو آپ کی عدالت اگر مجھے تھپڑ مار دے گی تو ابو بکر یہ بھی برداشت کر لیں. لیکن اللہ کو یہ بات سب پسند تھی کہ میرے ابو بکر کے چہرے پہ تھپڑ آئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً جبرائیل امین کو بھیج دیا اور فرمایا جاؤ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کہہ دو اگر ابو بکر کے تھپڑ مارتے وقت دنیا والوں میں سے کوئی گواہی دینے کے لیے تیار نہیں ہے، میں پروردگار عالم تمہاری عدالت میں گواہی دے رہا ہوں کہ واقعی اس خبیث نے میرے بارے میں گستاخی کی تھی، ابو بکر نے جو تھپڑ مارا تھا ٹھیک مارا. آج بھی چوتھے پارے کا قرآن اٹھا کر دیکھیے، اللہ فرماتے لقد سمع اللہ، اللہ نے سن لیا ہے، لقد سمع اللہ قول الذين قالوا، میں نے ان لوگوں کی بات خود سنی ہے جنہوں نے کہا تھا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، کہ اللہ فقیر ہے ہم مالدار ہیں. رسول اللہ نے فرمایا بھاگ جاؤ، اب ابو بکر کی گواہی تم دینے کے لیے تیار نہیں تھے، پروردگار عالم نے گواہی پیش کر دی.
یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی گواہی کے لیے اللہ بچے کو بلواتے ہیں، حضرت عیسیٰ کی اما پر تومت لگتی ہے، وہاں بھی اللہ بچے کو جو جھولا جھول رہا ہے اسی کو بلواتے ہیں کہ تم اپنے اما کے بارے میں صفائی پیش کرو. لیکن جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا مقام دیکھو، ابو بکر کے گھرانے کا مقام دیکھو، ابو بکر پہ تومت لگتی ہے، ابو بکر پہ ہر آتا ہے تب بھی اللہ بولتے ہیں، اور ابو بکر کی بیٹی عائشہ پہ تومت لگتی ہے تب بھی قرآن پاک میں اللہ بولتے ہیں. یہ اعزاز ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو نصیب ہوا ہے. اور ایک اور موقع پر میں یہ بات عرض کر کے اجازت چاہوں گا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک جنگ پہ تشریف لے گئے، اس جنگ پہ ایک اور صحابی حضرت مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، وہ بھی اسی جنگ پہ تشریف لے گئے، نئے مسلمان ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت میدان جنگ میں لڑتے لڑتے شہید ہو گئے. جب صحابہ کرام وہاں سے واپس ہوئے، رسول اللہ واپس ہوئے، مسجد نبوی سے تھوڑا پہلے اس صحابی کی والدہ مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ کی والدہ راستے میں کھڑی ہے، اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی ہے، میرا بیٹا کب آتا ہے تاکہ میں اس سے ملوں، اپنی آنکھیں ٹھنڈی کروں. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہاں سے گزرے، اس بوڑھی اما نے پوچھا، اے محبوب بتائیے میرا بیٹا کہاں ہے؟ میرے آقا نے سوچا اگر میں یہ کہہ دیتا ہوں کہ وہ شہید ہو گیا ہے، بوڑھی اما ہے برداشت نہ کر سکے، کہیں صدمے سے یہ بھی فوت نہ ہو جائے. آقا نے فرما دیا، اما ابو بکر پیچھے آ رہے ہیں، ان سے پوچھ لینا. اس کے بعد حضرت عمر فاروق آئے، ان سے پوچھا، انہوں نے بھی یہی جواب دیا، ابو بکر پیچھے آ رہے ہیں ان سے پوچھ لینا. عثمان اپنے آسان آئے، مختلف صحابہ آتے گئے اور سب یہی کہتے رہے، پیچھے ابو بکر آ رہے ہیں ان سے پوچھ لینا. ہر کوئی یہی چاہتا تھا کہ یہ خوفناک خبر میں اپنی زبان سے اسے نہ سناؤں. جب حضرت ابو بکر پہنچے، اس بوڑھی اما نے پوچھا، اے ابو بکر بتائیے میرے بیٹے کا کیا بنا، میرا بیٹا کہاں ہے؟ حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ رسول اللہ سے نہیں پوچھا تھا، عمر سے نہیں پوچھا تھا. بوڑھی اما کہنے لگی، سب نے کہا ہے کہ ابو بکر آ کر بتائیں گے، اس لیے میں انتظار میں کھڑی ہوں. اب حضرت ابو بکر فرماتے، میں بڑی پریشانی میں آ گیا کہ اگر میں بتاتا ہوں کہ بیٹا فوج شہید ہو گیا ہے، یہ بوڑھی اما پریشان ہو جائے گی، اور اگر میں کہتا ہوں شہید نہیں ہوا تو یہ جھوٹ بنتا ہے. میں بالکل پھنس کر رہ گیا، میری زبان سے نکل گیا، اما تو ٹھہر، تیرا بیٹا تھوڑی دیر بعد پیچھے آ رہا ہے. ہاں ہاں، ابو بکر کی زبان سے جملہ نکلا ہے، اما ٹھہر ٹھہر، تیرا بیٹا بھی پیچھے آ رہا ہے. حضرت ابو بکر فرماتے ہیں، یہ کہہ کے میں تو چلا گیا، مگر اب دل میں پریشانی ہے، پتہ نہیں کیا بنتا ہے، بیٹا تو شہید ہو گیا، وہ کیسے آئے گا؟ آج صداقت والی زبان سے یہ جھوٹ کیسے نکل گیا؟ مسجد نبوی میں چلے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے دامن پھیلا دیا، اے اللہ ابو بکر نے پوری زندگی کبھی جھوٹ نہیں بولا، آج ایک بات خلا سے واقعہ نکل گئی، تو اس کو سچا کر دے. روایت میں آتے ہیں تھوڑی دیر بعد وہ بوڑھی اما بھی آ رہی ہے، ساتھ ساتھ اس کا بیٹا بھی آ رہا ہے. مسجد نبوی میں کوہرام مچ گیا، یہ کیا ہے؟ مالک بن سنان کے ابھی ٹکڑے ہوئے ہیں، اس کے بازو کاٹ دیے گئے، اس کا پیٹ صاف کر دیا گیا، مگر یہ مالک دوبارہ کیسے آ گئے؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منبر پہ بیٹھے مسکرا رہے ہیں، صحابہ کرام کو فرمایا چپ ہو جاؤ، چپ ہو گئے. تھوڑی دیر اس بوڑھی اما نے اپنے بیٹے کو سینے سے لگایا، پیار کیا، اس کے بعد وہ بیٹے کو روانہ کر دیا، بوڑھی اما اپنے گھر واپس چلی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، یہ کیا ماجرا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی یہ بات پسند نہ آئی کہ ابو بکر کی زبان سے نکلا ہوا کلمہ غلط ہو جائے، اللہ نے ایک فرشتے کو مالک بن سنان کی شکل بنا کر بھیج دیا ہے کہ جاؤ تو اس کی امی کو جا کر مل لو تاکہ ابو بکر صدیق کی زبان سے نکلی ہوئی بات سچی ہو جائے، کہیں آنے والے لوگ یہ نہ کہے کہ زندگی بھر تو ابو بکر نے سچ بولا، ایک دن جھوٹ بولا. ابو بکر کی زندگی کی طرف جھوٹ کی نسبت مجھے پسند نہیں ہے، میں فرشتہ مالک کی شکل میں بلا کر اس کی اماں کی طرف بھیج رہا. یہ اعزاز ہے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اور آخر میں ہجرت کا سفر آپ کو اور مجھے سبق کیا دیتا ہے؟ ہجرت کا معنی ہوتا ہے چھوڑ دینا، ہجرت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ چھوڑ دینا، ترک کر دینا. کس کو چھوڑ دینا؟ ہر اس چیز کو چھوڑ دینا جو ایمان کے راستے میں رکاوٹ بن جائے، ہر اس چیز کو چھوڑ دینا جو مذہب کی محبت میں رکاوٹ بن جائے. میں آپ سے پوچھتا ہوں، میرے آقا نے مکہ جیسا وطن چھوڑا، اور مکہ عام شہر نہیں،
عام شہر نہیں جس کا تذکرہ اللہ نے قرآن پاک میں کیا ہے. للذی ببکہ مبارکۃ وہدی للعالمین, اللہ فرماتے ہیں بکہ کو, مکہ کو میں نے ہدایت کا مرکز بنایا ہے, مکہ کو میں نے جہان والوں کے لیے آنکھوں کا نور بنایا ہے. وہ مکہ جس کے متعلق اللہ سورہ 3 میں قسم اٹھاتے ہیں, وہاد البلد الامین, اے نبی مجھے اس پیارے شہر کی قسم, مجھے اس مبارک شہر کی قسم, اتنا عظیم شہر ہے اور میرے آقا نے 53 سال کا طویل عرصہ, نصف صدی سے بھی زیادہ عرصہ اسی شہر میں گزارا ہے, کتنا پیارا وطن. اور جب آقا نکل کر تھوڑا باہر گئے مکہ کی طرف منہ کر کے آقا فرماتے ہیں اے مکہ تو میرے دل کا ٹکڑا ہے, اے مکہ تو میرے سینے کا ٹکڑا ہے, اے مکہ تیری محبت میرے دل میں رسی ہوئی ہے, لیکن آج کیا کروں, اگر تیرے اندر رہتا ہوں ایمان خطرے میں ہو جاتا ہے, اگر ایمان کو بچاتا ہوں تجھے چھوڑنا پڑتا ہے. میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ ساری کائنات کی محبتیں قربان کر سکتا ہوں مگر محمد اپنا ایمان نہیں دے سکتا. آج تجھ جیسے وطن کو بھی میں صرف اس لیے چھوڑ رہا ہوں کہ میرا ایمان محفوظ رہ جائے. اور آقا نے یہ سبق دیا ہے امت کو بھی کہ تم بھی جب بھی تمہارا ایمان جس وجہ سے خطرے میں پڑ رہا ہو وہ چیز تمہیں چھوڑ دینی چاہیے, تمہیں اپنے ایمان کا تحفظ کرنا چاہیے. جس شہر میں میرا ایمان محفوظ نہیں ہوگا مجھے شریعت کہے گی اس شہر سے ہجرت کرو, جس کاروبار میں مجھ سے میرا خدا ناراض ہوگا شریعت مجھے حکم دے گی اس کاروبار سے ہجرت کرو, جن بیوی بچوں کی فرمائشوں میں جن بیوی بچوں کی محبتوں میں مجھ سے اللہ کا حکم چھوٹے گا, پیغمبر کا حکم چھوٹے گا, قرآن و سنت کی تعلیمات سے انحراف ہوگا, مجھے اللہ کا پیغمبر یہی سبق دے گا کہ اس کو بھی چھوڑ دے, میاں بیوی کو بھی, بچوں کو بھی چھوڑ دے, بیوی کو چھوڑ دے, گھرانہ چھوڑ دے, کائنات ساری چھوڑ دے, ایمان کو تھام لے, کیونکہ کل قیامت کے دن یہ بیوی تیرے کام نہیں آئے گی, یہ بچے تیرے کام نہیں آئیں گے, یہ مال و دولت تیرے کام نہیں آئے گا, یہ جائیدادے اور یہ بنگلے تیرے کام نہیں آئیں گے, بلکہ وہاں تو منظر ہی یہ ہوگا یوم یفر المرء من اخیہ, آدمی اپنے بھائی سے بھاگ رہا ہے, وہ صاحبتی واقعی اپنی بیوی سے بھاگ رہا ہے, اپنے بیٹوں سے بھاگ رہا ہے, اپنے رشتے داروں سے بھاگ رہا ہے, استاد اپنے شاگرد سے بھاگتا ہے, شاگرد اپنے استاد سے بھاگتا ہے, مرید اپنے پیر سے, پیر اپنے مرید سے کہ کہیں یہ مجھ سے نیکی نہ مانگ رہے, وہاں سارے ایک دوسرے سے بھاگ رہے ہیں, سب رشتے کٹ جائیں گے, سب رشتے داریاں ٹوٹ جائیں گی, وہاں ایمان کا تعلق باقی رہے گا. اس لیے مسلمانوں اس دنیا میں اس دھرتی پر اس زندگی میں میاں بیوی بھی اتنی اہم نہیں ہے, کاروبار بھی اتنا اہم نہیں ہے, مال و دولت بھی اتنا اہم نہیں ہے, ملازمت بھی اتنا اہم نہیں ہے, نوکری بھی اتنا اہم نہیں ہے, کارخانہ بھی اتنا اہم نہیں ہے جتنا ایمان اہم ہے, کیونکہ سب کچھ ختم ہو جائے یہ دوبارہ مل سکتا ہے, اور اگر ایمان ہمارے سینے سے نکل گیا پھر بے ایمانی کی موت پہ ہم مر گئے, پورے معاشر کے میدان میں سب لوگوں کے سامنے ہمیں ذلیل ہونا پڑے گا, رسوا ہونا پڑے گا, اور سوائے جہنم کے اس میدان میں ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں. اس لیے میرے آقا نے فرمایا المہاجر, اصلی مہاجر وہی ہے, اصلی مہاجر وہی ہے, من ہجر الخطایا والذنوب, جس نے غلطیوں کو چھوڑ دیا, جس نے گناہوں کو چھوڑ دیا, جس نے غلط کاریوں کو چھوڑ دیا, جس نے فحاشیوں کو چھوڑ دیا. پیغمبر کے صحابہ نے مکہ کو اپنے دین کی حفاظت کے لیے چھوڑا, آج جو چیز دین پر ضرب لگائے گی ہم اس چیز کو چھوڑ دیں گے. گانا باجا سننا اس سے ایمان پہ ضرب پڑتی ہے, یہ کان کے راستے سے آواز دل میں جاتی ہے, دل میں ایمان کو کھوکھلا کرتی ہے, اور آنکھوں کے راستے سے غلط تصاویر کو دیکھنا یہ اندر جا کے ایمان کو کھوکھلا کرتا ہے, غلط محفلوں میں جانا, غلط پروگراموں میں جانا, غلط تقریبات میں جانا اس سے ایمان کمزور ہوتا ہے. لہذا آج عہد کرنا چاہیے, وعدہ کرنا چاہیے کہ اے نبی آپ نے اپنا پیارا وطن مکہ اگر مذہب کی خاطر چھوڑا ہے, دین کی خاطر چھوڑا ہے, ہم آپ کے امتی ہیں, اگر ہمارا ایمان, ہمارا مذہب, ہماری شریعت, ہمارا دین ہم سے کاروبار کی قربانی مانگے گا, کاروبار چھوڑ دیں گے دین نہیں چھوڑیں گے, ملازمت چھوڑ دیں گے دین نہیں چھوڑیں گے, نوکری چھوڑ دیں گے دین نہیں چھوڑیں گے, بیوی بچوں کی فرمائشوں پر لات مار دیں گے مگر دین نہیں چھوڑیں گے, اور جب تک تیرے اور میرے ذہن میں یہ عقیدہ, یہ ایمان, یہ ذہن پختہ نہیں ہو جاتا, میں منبر رسول پہ با وضو کھڑے ہو کے کہتا ہوں رب محمد کی قسم نہ کوئی مرد اس وقت تک مومن ہے, نہ کوئی عورت اس وقت تک مومن ہے جب تک کہ پوری کائنات میں سب سے زیادہ محبت اپنے ایمان سے مل سکتا ہے.
میرے آقا نے خود فرمایا لا یومن لا یومن، یہ دل پہ لکھ کے جاؤ، پتھر کی لکیر سمجھ کے جاؤ۔ میرے آقا فرماتے لا یومن، تم میں سے کوئی بندہ مومن نہیں، بوڑھا ہے وہ بھی مومن نہیں، جوان ہے وہ بھی مومن نہیں، بچہ اور لڑکا ہے وہ بھی مومن نہیں، مرد و عورت ہے وہ بھی مومن نہیں، کالا گورا ہے وہ مومن نہیں، مالک و نوکر و سردار ہے وہ مومن نہیں، آقا سب مومن ہیں۔ محبوب فرماتے حتی حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، جب تک کہ میں محمد اس کے دل میں پوری کائنات کی محبتوں سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤں، جب تک کہ وہ مجھ سے پوری کائنات سے بڑھ کر محبت نہیں کرے گا، اس وقت تک نہ کوئی مرد مومن ہو سکتا ہے نہ کوئی عورت مومن ہو سکتی۔ اور آج گانے بازے سے زیادہ میں محبت کرتا ہوں، اپنے نبی سے بھی زیادہ محبت کرتا ہوں۔ آقا فرماتے الغنا رقیت الزنا، گانا بازا زنا کا منتر ہے، زنا کا دروازہ ہے۔ آقا فرماتے الغنا جنبت النفاق فی القلب، گانا بازا دل میں منافقت پیدا کرتا ہے۔ آقا فرماتے میں گانا بجانے کی چیزیں توڑنے کے لیے آیا ہوں، محبوب کا فرمان یہ کہتا ہے۔ اور آج مسلمان کہیں کال کرتا ہے تب بھی میوزک سنتا ہے، کہیں سے کال وصول کرتا ہے تب بھی میوزک سنتا ہے، کھانا بھی اس وقت تک میرا ہضم نہیں ہوتا جب تک کہ شام کو خبروں کے بہانے ٹی وی اسکرین پر میں اللہ کی ناراضگی والے پروگرام نہ دیکھوں۔ میں اپنی صبح کا بھی اس وقت تک آغاز نہیں کرتا جب تک کہ ٹی وی آن کر کے کیبل آن کر کے میں اس قسم کی فوج پروگرام نہیں دیکھتا ہوں۔ میرے دوستو، میرے عزیز نوجوانوں، یہ بات میسج کے طور پر میں آپ کو پیغام کے طور پر دینا چاہتا ہوں۔ معاشر کے میدان میں کوئی نہ کہے کہ رسول اللہ کا پیغام مولویوں نے ہمیں بتایا نہیں تھا، آقا کا پیغام ہمیں پہنچایا نہیں تھا۔ میں اپنی ذمہ داری اتار رہا ہوں، میں اپنے کندھوں سے یہ بوجھ اتار رہا ہوں، میں اپنے پیغمبر کا فرمان آپ کی جھولی میں ڈال رہا ہوں۔ محبوب نے فرمایا ہے گانا بازا منافقت پیدا کرتا ہے، آقا فرماتے ہیں گانا بازا زنا کا منتر ہے، آقا فرماتے ہیں جس نے کسی عورت کی طرف نظر بھر کے دیکھا، عورت نے مرد کی طرف نظر بھر کے دیکھا، میرے آقا فرماتے لعن اللہ الناظر والمنظور الیہا، میرے اللہ نے دیکھنے والے پر بھی لعنت کی، جس عورت کی طرف دیکھا گیا اس پر بھی لعنت کی۔ میرے آقا نے فرمایا النظرۃ سام مذموم من سیام ابلیس، بد نظری شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے، چاہے تصویر کو دیکھا جائے، چاہے عورت کو دیکھا جائے، چاہے اپنی کزن کو دیکھا جائے، چچا کی بیٹی کو دیکھا جائے، ماموں کی بیٹی کو دیکھا جائے، یہ پردہ لازمی ہے، پردہ عورت کی روح سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ چادر اور چار دیواری عورت کا زیور ہے، اگر آپ اور میں ان باتوں پہ عمل نہیں کریں گے کل قیامت کے دن اللہ کہیں گے تمہیں پیغام پہنچ چکا تھا، تمہیں میسج مل چکا تھا، رسول اللہ کے فرمان پہنچ چکے تھے، اب اگر بھی تم نے عمل نہ کیا تو پھر معاشر کے میدان میں جو سزائیں اب تمہیں دی جائیں گی تو پھر ان کی ذمہ داری تم پر عائد ہوتی ہے۔ میں نے بھی قرآن میں بتایا، میرے محبوب پیغمبر نے اپنے فرمان میں بتایا، مسلمانوں اپنی زندگی کو تبدیل کرو، اپنے گھروں میں تبدیلی لاؤ، کان سے وہی چیز سنو جس کی اجازت اللہ نے دی ہو، آنکھ سے وہی دیکھو جس کی اجازت اللہ نے دی ہو، زبان سے وہی بولو جس کی اجازت اللہ نے دی ہو، دماغ سے وہی سوچو جس کی اجازت اللہ نے دی ہو، پیٹ میں وہی بھرو جس کی اجازت اللہ نے دی ہو، ہاتھ سے وہی پکڑو جس کی اجازت اللہ نے دی ہو، قدم وہی لے جاؤ جہاں جانے کی اجازت اللہ نے دی ہو، یوں قدم قدم پر اپنے محبوب کی تعلیمات پہ عمل کر لو، جب تیرا ایک ایک قدم پیغمبر کی سنت کے مطابق ہوگا، رب محمد کی قسم میں تجھے کائنات کے ولیوں میں سب سے بڑا ولی مانتا ہوں، تیرے جوتے کو سر پہ پہننا تاج سمجھتا ہوں، تیرے پاؤں میں آنے والی مٹی آنکھوں کا سرما سمجھتا ہوں، تیرے پاؤں دھو کر پینا اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں، زیادہ تسبیح پڑھنا، زیادہ نوافل پڑھنا ولایت نہیں، ولایت یہ ہے کہ قدم رکھنے سے پہلے بھی پیغمبر سے پوچھ، قدم اٹھانے سے پہلے پیغمبر سے پوچھ، جب تیری زندگی یوں بن گئی تو دنیا میں بھی ولیوں کے اندر رہے گا، معاشر میں جب اٹھے گا تب بھی ولیوں کی جماعت میں اٹھائے گا۔ تبدیلی لانی چاہیے اپنے اندر۔ مائیں بہنیں آج میری بہن پردہ نہیں کرتی، میری بیٹی پردہ نہیں کرتی، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں بڑا اپ ٹو ڈیٹ ہوں، میں ایڈوانس جا رہا ہوں، میں بڑی ترقی یافتہ زندگی گزار رہا ہوں۔ یاد رکھو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بڑھ کر ترقی والی زندگی کسی نے نہیں گزاری۔ مال و دولت میں اگر ترقی ہوتی تو قارون اس دنیا کا سب سے بڑا انسان ہوتا، اگر حکومت میں اللہ نے ترقی رکھی ہوتی فرعون اس دنیا کا سب سے اعلیٰ بندہ ہوتا، اگر
وقت کو اللہ تبارک و تعالی نے بڑائی اور ترقی حسن و جمال میں رکھی ہوتی تو ابو لہب اس کائنات کا سب سے اعلیٰ انسان ہوتا، لیکن میں دیکھتا ہوں اس کی موت کتوں والی موت آئی۔ ابو جہل وہ بھی پیغمبر کے دشمنی کے اندر مارا مارا پھر رہا ہے، وہ بھی آج قبر میں عذاب میں مبتلا ہے۔ اللہ نے مقام بلال حبشی کو جو دیا ہے، چلتا دنیا میں ہے، صدموں کی آہٹ جنت میں جا رہی ہے، جبکہ ہوش بڑے بڑے ہیں، رنگ اس کا کالا ہے، کسی کے دروازے پہ جائے کوئی دروازہ کھولنے کے لیے تیار نہ ہو، کھانا دینے کے لیے تیار نہ ہو، چائے پلانے کے لیے تیار نہ ہو، مگر بلال تجھے یہ مقام کہاں سے مل گیا؟ بلال تجھے یہ عزت کہاں سے مل گئی؟ بلال تجھے یہ رفت کہاں سے ملی؟ بلال کہتے ہیں اوے مجھے حسن و جمال کی وجہ سے نہیں، مال کی وجہ سے نہیں، مجھے یہ عزت پیغمبر کے نقش قدم پر زندگی گزارنے میں ملی ہے۔ دنیا کے سارے حسین مجھ سے پیچھے رہ گئے، میں آقا کے نقش قدم پہ چلتا رہا۔ اللہ نے مقام یہ دیا کہ قدموں کی آج جنت کی ہوئے چل گئی۔ اللہ تبارک و تعالی نے عزت دین میں رکھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی مجھے بھی قرآن اور سنت کے مطابق، صحابہ کرام کے نقش قدم کے مطابق، قرآن و سنت کی تعلیمات پر، آقا کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ 14 فروری 10 ربیع الاول بروز سوموار بعد نماز مغرب جامعہ الحنیف میں ایک سیرت کانفرنس منعقد ہو رہی ہے، جس میں قاری حنیف جلندری صاحب، مولانا منور احمد محمودی صاحب تشریف لا رہے ہیں، قاری انوار الحسن صاحب، قاری اکبر مالکی صاحب اور آصف رشیدی شاعر انقلاب صاحب تشریف لائیں گے۔ ایک اور اعلان ہے، مدرسہ ابو ہریرہ تجوید القرآن گلشن علی المرتضیٰ میں جمعۃ المبارک حضرت مولانا عبد الغفور حقانی صاحب ارشاد فرمائیں گے، تمام حضرات سے آئندہ جمعہ وہاں حاضری کی درخواست۔ Thank you.